अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम फैक्ट मैटर्स के साथ मैं हूं सुजैन जहान खान। वफाकी बजट अगले 48 घंटों में पेश होने जा रहा है और अब हर तरफ बजट का माहौल दिखाई दे रहा है। बजट के इसी शोर शराबे में खैबर पख्तूनख्वा के अंदर नाराज MPs का ग्रुप अब मुसलसल वजीर आला सुहेल आफरीदी पर ना सिर्फ अपना दबाव बढ़ा रहा है बल्कि वो ये धमकी भी दे रहा है कि वजीर आला आफरीदी की इमरान खान से जेल मुलाकात ना होने की सूरत में वो सूबाई बजट की मंजूरी के लिए वोट नहीं देंगे। इसके साथ साथ नाराज MPs अपने वजीर आला पर इमरान खान की रिहाई के लिए एक होम्योपैथिक और कॉस्मेटिक तहरीक चलाने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। क्या खैबर पख्तूनख्वा में बजट की मंजूरी खतरे में पड़ सकती है और मामलात क्या रुख इख्तियार करने जा रहे हैं? इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के साबिक स्पीकर और PTI रहनुमा मुश्ताक गनी साहब। बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। गनी साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि आप समेत दीगर नाराज MPs के 3 बड़े तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं वज़ीर आला सुहेल आफरीदी और उनकी हुकूमत के हवाले से? देखें मैडम, पहली बात तो ये है कि हम नाराज़ अरकान है ही नहीं है। ये हम बार बार क्लैरिफाई कर चुके हैं कि हम किसी से नाराज़ नहीं हैं। हमारे सिर्फ ये तहफ़्फ़ुज़ात थे कि खान साहब की रिहाई के लिए कोई मस्बत पेशरफ्त नहीं हो रही, तो हम लाइक माइंडेड MPs बैठ के हमने इमरान खान रिहाई तहरीक कायम की और हमारी कोशिश है कि हम इन सबको ऑन बोर्ड लें ताकि एक प्रेशर हम बना सकें अपनी सूबाई हुकूमत पे भी, अपनी सूबाई तंजीम के ऊपर भी और अपनी मरकजी तंजीम के ऊपर भी कि आप सारे बैठ के क्यों नहीं एक डेट जो है वो आप हमें देते हैं खान साहब की रिहाई के लिए, ताकि एक मस्बत पेशरफ्त सामने आ सके। बिकॉज हम देख रहे हैं कि खान साहब बीमार हैं, उनकी एहलिया बीमार हैं, उनको इलाज मुआलजे की सही सहूलियात अच्छे हॉस्पिटल में मुयसर नहीं की जा रही, सारी चीज़ें छुपाई जा रही हैं। उनकी बहनें वहाँ पे बैठी रहती हैं, उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती। गर्मी सर्दी बारिश बरसात उन पे डंडे बरसाए जाते हैं, उनको घसीटा जाता है और कोई उस पर नहीं होता। फिर हम कहते हैं उनके स्पीडी ट्रायल किए जाएं। तो बेसिकली 3 पॉइंट ये है हमारे कि नंबर 1, खान साहब का शिफा हॉस्पिटल में उनकी फैमिली की मौजूदगी में या फैमिली डॉक्टर्स की मौजूदगी में इलाज करवाया जाए। नंबर 2, उनके ऊपर मुलाकातों की पाबंदियां ख़त्म की जाएं और नंबर 3, उनका ट्रायल किया जाए। ये ह्यूमन राइट्स की बातें हैं और ह्यूमन राइट्स खान साहब के बिल्कुल ख़त्म कर दिए गए हैं और इस गर्मी में वो एक सेल के अंदर बंद है और हम पार्टी के लोग अगर टस से मस्त नहीं होते तो फिर तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है कि हम उन्हीं की वजह से आज इन सीटों पे सारे बैठे हुए हैं। खा कोई ओहदेदारान है, खा कोई वजीर आला है, खा कोई मिनिस्टर है या हम लोग MPs हैं, तो हम तो खान के नाम पे जीते हुए और फिर हमने खान के लिए किया क्या है? तो इसलिए हम कहते हैं कि सारे इकट्ठे होकर एक मस्त लाएमल बनाएं। अच्छा, लेकिन गनी साहब, आप समेत दीगर नाराज MPs ये कहते हैं कि सुहेल आफरीदी बतौर वजीर आला इमरान खान की रिहाई के लिए कोई मुअस्सर एहतजाजी तहरीक नहीं चला सके। क्या ये जिम्मेदारी सिर्फ सुहेल आफरीदी साहिब की थी या इसकी नाकामी और भी लोगों पर आती है, मरकजी की आदत पर भी है? हम सुहेल आफरीदी नंबर 1, नंबर 2 हमारी PTI की सूबाई तंजीम, नंबर 3 हमारी मरकजी तंजीम, ये तीनों बैठे और तीनों बैठ के एक मुश्तरका लाया अमल दें जो काबिल अमल हो ताकि वर्कर्स। देखिए, सुहेल आफरीदी साहब ने बड़ा अच्छा किया कि वर्कर्स को मोबिलाइज किया पूरे सूबे में और मुल्क में, लेकिन उसके बाद क्या हुआ? फिर बंद हो गया सारा कुछ। तो हम कहते हैं कि तहरीक की डेट दे 2 दिन बाद, 5 दिन बाद, 10 दिन बाद और आपस में ये बैठ के पहले डिसाइड करें, मरकजी तंजीम भी, सूबाई भी और सूबाई हुकूमत भी। बिकॉज सूबाई हुकूमत का बड़ा रोल है कि हमारे पास हुकूमत है सूबे की, वो MPs को मोटिवेट करें, उनकी ड्यूटी लगाएं, मरकज वाले MNAs की लगाएं, सेनेटर्स की लगाएं, बाकी सूबे वाले मरकज वाले पार्टी की तंजीम में 80,000 क्लेम करते हैं कि हमारे ओहदेदारान हैं, वो किधर है? निकाले उन सबको। खान साहब की रिहाई के लिए देखें, ना अदालतों से इंसाफ मिल रहा है, ना ये फाशिस्ट हुकूमत कोई इंसाफ, मुलाकातें तक नहीं करवाई जा रही। तो क्या हम बस बैठे हैं इसी तरह अपना ये ओहदे एंजॉय करते हैं? तो हमने इनको जगाने के लिए ये तहरीक कायम की है कि ये उठे, मिले, एक आपस में बैठे और तहरीक का ऐलान करें, डेट दें। गनी साहब, आप कहते हैं कि सुहेल आफरीदी एक होम्योपैथिक या कॉस्मेटिक एहतजाजी तहरीक चला रहे हैं जिसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, तो इसका मतलब ये है कि वो कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं और वो PTI के असल बयानिए की तर्जुमानी नहीं कर रहे? ठीक है,
میں نے یہ ہومیوپیتھک لفظ اس لیے استعمال کیا تھا کہ ابھی تک جو کچھ ہو رہا ہے، کبھی کہتے ہیں پریس کلب کے آگے کھڑے ہو جائیں، کبھی کہتے ہیں فلاں جگہ کھڑے ہو جائیں، ہائی کورٹ کے آگے آ کے کھڑے ہو جائیں، وہاں ہمارے ایم این ایز پی ایس بھی کچھ نہ کچھ آ جاتے ہیں، کبھی اڈیالہ کے پاس چلے جاتے ہیں، وہاں کھڑے جاتے ہیں. یہی تو ہومیوپیتھک احتجاج ہے. اس احتجاج کا اگر کوئی فائدہ ہونا ہوتا تو آج تک ہو جاتا. آج 18 مہینے تقریباً 17 مہینے ہو چکے ہیں. تو پہلے تو پھر ہم ڈی چو تک آ جاتے تھے، کوئی پریشر ایگزرٹ کرتے تھے، اور ہماری لاشیں بھی ہمیں اٹھانی پڑی ان فاشسٹوں کے ہاتھوں سے. لیکن اس کے بعد تو بالکل خاموشی ہوگی. اب خان صاحب دن بدن ان کی طبیعت خراب ہے، صحت گرتی جا رہی ہے. بہنیں وہاں پہ چلچلاتی دھوپ میں بیٹھی ہوئی ہیں. عید کے دن بھی ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی. ویئر آر دا ہیومن رائٹس؟ تو ویئر از دا پروونشل گورنمنٹ؟ اور کہاں ہے ہماری مرکزی اور صوبائی تنظیمیں؟ ہم کسی ایک فرد کو نہیں نشانہ بنا رہے، ہم سب سے، اور نشانہ کسی کو بھی نہیں بنا رہے. ہم سب سے یہ التجا کر رہے ہیں کہ ورکرز کا بھی بہت زیادہ پریشر ہے اور ہونا چاہیے بھی. اور ہم اسی ایجنڈے پہ آئے تھے کہ ہم خان صاحب کی رہائی کو ممکن بنائیں گے. تو ہم نے تو کوئی ممکن نہیں بنا سکے. ہم صرف ہومیوپیتھک اور کاسمیٹک احتجاج تک محدود ہو کے رہ گئے. اس لیے ہم نے یہ جو ایک لائک مائنڈڈ لوگوں کا گروپ بنا ہے، ان کا یہی مطالبہ ہے. ہم نہ ناراض ہیں، نہ ہم فارورڈ بلاک ہے، نہ ہم کسی کی حکومت گرانا چاہتے ہیں. ہم صرف ایک بات کرتے ہیں. میں نے کل بھی بات کی کہ ہمارے چیف منسٹر، چونکہ وہ صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، وہ صوبائی تنظیم کے ساتھ بیٹھے، وہ مرکزی تنظیم کے ساتھ بیٹھ کے، کیونکہ خان صاحب نے سہیل افریدی صاحب کے اوپر بہت بڑا اعتماد کیا تھا، اور ہم سارے خان صاحب کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. ہم سہیل افریدی صاحب کھڑے ہوں گے کہ یہ کچھ کر لیں گے. اب یہ کہتے ہیں کہ یہ مرکز والے، وہ کہتے ہیں جی خان صاحب نے 2 اپوزیشن لیڈر جو ہیں سینٹ میں، قومی اسمبلی میں، ان کو اختیار دیا ہوا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو اختیار خان صاحب نے اپنی رہائی کے لیے تحریک چلانے کا نہیں دیا ہوا. نہ خان صاحب کبھی اپنی رہائی کے لیے کال دیں گے، کسی کو کہیں گے. انہوں نے کہا گیا باقی جو امور ہیں ان کے اوپر، جو یہ عدلیہ کا سسٹم تباہ و برباد ہو چکا ہے، باقی معاملات ہیں، قومی معاملات، ان کو کہا گیا کہ آپ تحریک کا اعلان کریں. اور ہمارا موقف یہ ہے کہ ہم خود خان کی تحریک کا اعلان کریں، اور یہ ہماری جو تنظیمیں ہیں، ہمارے وزیر اعلیٰ بیٹھ کے یہ اعلان کریں. غنی صاحب، آپ سمیت دیگر صوبائی قیادت کے یکدم سہیل آفریدی کے خلاف میدان میں آنے کی ٹائمنگ بہت اہم ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وزارتوں کی لڑائی ہے؟ کیونکہ جیسے ہی صوبائی کابینہ میں توسیع ہوئی، وزیر اعلیٰ کے خلاف ایک ماس بن گیا. وزیر اعلیٰ کے خلاف ہے کون؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے آج تک وزیر اعلیٰ کے خلاف کون سی بات کی ہے؟ کوئی ایک ہمیں ایسا بات بتا دیں کہ ہمارے منہ سے وزیر اعلیٰ کے خلاف، ان کے وزیروں کے خلاف نکلی ہو. باقی جہاں تک یہ بات کہنا ہے کہ کیبنٹ بننے کے بعد، تو کیبنٹ تو پہلے یہی کہتے تھے کہ جی ہم نے جو کیبنٹ ہے خان صاحب کی مشاورت سے بنانی ہے، کیونکہ ہمارا جو ہے پہلے ایک چھوٹی کیبنٹ بنا لی گئی. تو خان صاحب نے کون سی مشاورت ان کے ساتھ ہوئی ہے؟ اور پھر یہ جو ہم پہ الزامات لگاتے ہیں خان صاحب سے 8 مہینے سے ان کی اپنی ملاقات نہیں ہو سکی. تو پھر کیسے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ہم کرسیوں کے لیے کر رہے ہیں؟ ہمیں اب بھی آفرز ہیں، ہمارے ایم پی ایس کو بھی آفرز ہوئی ہیں. ہم حلفاً ہم نے کہا ہے کہ ہم بالکل آپ کی کیبنٹ کے خلاف نہیں ہیں، آپ کے ان فیصلوں کے خلاف نہیں ہیں. آپ نے میرٹ کے اوپر شاید فیصلہ کیا ہوگا، بڑے اچھے لوگ شاید آپ نے آکسفورڈ کے اور لنکن ان کے فارغ یافتہ رکھ لے ہوں گے. اب ان سے بیٹھ کے مشاورت کریں اور خان کی رہائی کی تحریک دیں ہمیں. تو تحریک نہیں دے تو الٹا یہ کہتے ہیں کہ ہم وزارتوں کے لیے کر رہے ہیں. میں حلفاً کہتا ہوں کہ ہم وزارتوں کے لیے نہیں کر رہے. اچھا سر، آج بھی عمران خان سے پی ٹی آئی قیادت اور ان کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو پائی. اگر یہی صورتحال رہی تو کیا اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ صوبائی بجٹ منظور نہ ہو؟ کیونکہ ناراض ایم پی ایس تو یہ کھلم کھلا کہہ رہے ہیں کہ وہ جیل ملاقات نہ ہونے پر صوبائی بجٹ کے لیے ووٹ نہیں دیں گے. یہ ہم نے نہیں کہا. یہ حلیمہ آپا نے اڈیالہ کے باہر بیٹھ کے کہا کہ پچھلی دفعہ بھی بجٹ جو ہے خان صاحب نے کہا تھا کہ میری مرضی کے ساتھ، میری مشاورت کے ساتھ آپ نے پیش کرنا ہے اور پاس کرنا ہے. اور ابھی بھی انہوں نے یہی بات کی. پچھلے ویک میں اڈیالہ کے باہر سہیل افریدی صاحب وہاں موجود تھے، انہوں نے ان کی بات کی تائید کی
اور ہم اب بھی کہتے ہیں کہ بھائی خان صاحب سے ملاقات ہونی چاہیے وزیر اعلیٰ کی, یہ پریشر ذرا ڈالیں فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر, اور اگر فرض کیا وہ ملاقات نہیں کر رہے تو پھر دو مہینے کے لیے بجٹ فی الحال پاس کر لیں اور یہ پریشر بڑھائیں فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر. ضرور وزیر اعلیٰ کی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی, عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو جائے گی, لیکن ہم اپنے اندر تھوڑی جان تو ڈالیں. ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے یہ بیان دیں اور یہ کریں ملاقات کریں, کون ملاقات کروائے گا ہماری جب تک آپ پریشر نہیں ڈالیں گے وفاقی حکومت کے اوپر. غنی صاحب, آپ کا دعویٰ ہے کہ اس وقت کے پی میں 35 سے 40 ایم پی ایز آپ کے ساتھ ہیں, تو کیا آنے والے دنوں میں آپ اپنے اس دعوے کو ثابت کرنے کے لیے ان ایم پی ایز کو میڈیا کے سامنے لا سکتے ہیں, اور کیا یہ نمبر آگے چل کر بڑھ بھی سکتا ہے؟ دیکھیں, ہماری میٹنگ میں میڈم نمبر بڑھ رہا ہے. ہم نے سارے لوگوں کو اس لیے ابھی سامنے نہیں لا رہے کہ پھر یہ ان کے اوپر پریشر ڈالتے ہیں, ان سے ملاقاتیں کرتے ہیں, ان کو مختلف آفرز ہوتی ہیں, اور لیکن اگر ہم ان کو سامنے لانا چاہیں تو ہماری کوئی مشکل نہیں ہے. اور اب آپ نے دیکھا کل سے ہمارے اس گروپ کے لوگ میڈیا پہ آنے شروع ہو گئے ہیں. ابھی تک 3 لوگ آ گئے ہیں, آج 3-4 اور بھی آ جائیں گے, کل اور آ جائیں گے. تو ہم سوشل میڈیا اپنا میڈیا پہ آنا شروع ہو گئے ہیں. اور اگر ہمارے جو گروپ ہے عمران خان رہائی تحریک والا, وہ فیصلہ کرتا ہے کہ جی سارے پریس کلب میں جا کے اکٹھے ہو کے پریس کانفرنس کریں, کیونکہ یہ فیصلہ سارا مشاورت سے ہوتا ہے, اس میں یہ سارے ممبر, اس میں کوئی لیڈر نہیں ہے, ہم ساری لیڈر ہیں اس کے جتنے بھی ہیں. ہم نے کوئی اس کے اندر کی تنظیم صدر سیکرٹری نہیں بنایا ہوا, سارے اکٹھے ہیں. تو اس میں یہ فیصلہ ہمارے اندر, میرا تو پچھلی دفعہ بھی یہ تجویز تھی کہ ہمیں پریس کانفرنس کرنی چاہیے, کچھ ساتھیوں نے مخالفت کی. تو اب پھر اس بات کو اٹھائیں گے کہ بھئی آ جائیں پریس کلب اسلام آباد میں, آ جائیں گے پشاور میں, تاکہ ان کی یہ غلط فہمی دور ہو جائے کہ ہمارے ساتھ لوگ نہیں ہیں. بہت شکریہ سر. آج جو قومی اقتصادی کونسل نے فیصلے کیے ہیں اس پر بات کریں گے, جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ماہر معاشیات ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب نے. بہت شکریہ سر پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. سر, وفاق نے اپنے اور چاروں صوبوں کے جو ترقیاتی بجٹ تھا اس میں سے 1000 ارب کی کٹوتی کی ہے. سر, ایسا کیوں ہوا کہ وفاق کو کٹوتی کرنا پڑی؟ کیا یہ آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن پہ ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت جو صوبوں کا بجٹ تھا, ڈیولپمنٹ بجٹ, اس کو اب 2218 ارب روپے پہ آئی تھنک کیپ کیا گیا ہے, اور جو وفاق کا بجٹ تھا اس کو 1100 کچھ روپے پہ لے کے جا کر واپس 1000 روپے پہ کیپ کیا گیا. 450 ارب ایس او ای سے آ رہا ہے. The total budget is 3669 بلین. یہ پہلے تقریباً 4500 ارب کے قریب جا رہا تھا. یہ کیپ اس لیے کیا گیا ہے کہ جو خسارہ ہے اس کو نئے ٹیکسز نہ لگانے پڑیں کم کرنے کے لیے. So this is most important to understand. اگر آپ اپنی اسپینڈنگ کو کرب نہیں کریں گے تو آپ اپنے خسارے کو کم کرنے کے لیے نئے ٹیکسز لگائیں گے. That is why the government is keen to present a budget. تو یہ تقریباً 800 ارب کی کمی ہوئی ہے آئی تھنک اوور آل. ایک رف سا ایسٹیمیٹ ہے, ایسٹیمیٹس آئیں گے تو سامنے آ جائے گا. اور یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ تاکہ آپ کو نئے ٹیکسز نہ لگانے پڑیں. آئی تھنک much deeper expenditure reform I am really hoping will be seen on the day the budget is presented. یہ تو ہم پچھلے 79 ایئرس سے کر رہے ہیں کہ ہم اپنے ایکسپینڈیچر میں سے پی ایس ڈی پی کو کاٹ دیں. کچھ کاٹنا موضوع ہے, بٹ صرف پی ایس ڈی پی کو کاٹنا ریفارم نہیں ہوتا. پی ایس ڈی پی کو اٹ سیلف ریفارم کرنا چاہیے, بٹ اس سے بہت زائد ایکسپینڈیچر کے ایسے ریفارمز ہیں جو وفاق کو بھی اور صوبوں کو کرنی چاہیے, اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ وہ بجٹ میں دکھائی دیں گے. صحیح. آئی تھنک جسٹ ون تھنگ, میں نے آج اس پہ لکھا بھی ہے نیوز اخبار میں, ایک آئی تھنک فرنٹ پیج پہ انہوں نے, کہ یہ ایک گریٹ اپرچونٹی ہے پاکستان کے لیے. اس کو روایتی طور کے بجٹ کر کے نہ ضائع کریں. اور یہ بات میں اس لیے کہتا ہوں کہ دس اپرچونٹی از بیکاز آپ کے پاس ایک اچھا میکرو اسٹیبلٹی ہے, فنڈ کی امبریلا ہے, اوور آل پاکستان کا نام اچھا ہے,
प्रोविंसेस के साथ काम कर सकते हैं. सो इसमें एक्सपेंडिचर अच्छा के सर, भी और टैक्स के आप भी तो हमेशा एक reforms पॉजिटिव साइड देखते हैं, इसकी एक नेगेटिव साइड भी तो है कि जब तरक्याती बजट में से ये सब चीज़ों की कमी होगी तो जो अपॉर्चुनिटीज़ मिलनी थी लोगों को, रोज़गार मिलना था, जैसे सड़कें बननी हो, डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हों, वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ भी गई, वो रोज़गार भी गया. ये बात दुरुस्त है आपकी. एक तो बात ये है कि फेडरल जो बजट है पीएसडीपी का, उसको वैसे ही रीवैम्प करने की ज़रूरत है. जो सूबों का अब बजट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है. 2218 अरब रुपए अगले साल सूबों का बजट होगा. ये एक बड़ा एलिवेटेड लेवल है इस वक्त. पहले तो ये कुछ भी नहीं हुआ करता था. सो एक तो सूबों ने अपना बजट बढ़ाया क्योंकि उनके पास रिसोर्सेज ज़्यादा आए. वफाक को अब वो सिर्फ प्रोजेक्ट्स करने चाहिए जो पूरे मुल्क की सतह पर अहमियत रखते हैं. जो पंजाब का, केपी का, सिंध का या बलूचिस्तान का है, वो उन पे छोड़ देने चाहिए. सही. दैट्स व्हाई इट्स इम्पॉर्टेंट. ये भी बात आपकी दुरुस्त है कि पीएसडीपी या डेवलपमेंट बजट अगर ट्रू सेंस में पाकिस्तान में यूज किया जाए तो वो ऑफ कोर्स दैट इज एन इन्वेस्टमेंट इनटू द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, इनटू द प्रोडक्टिविटी ऑफ पाकिस्तान. पर हमने जिस तरह पीएसडीपी को बनाया, अब 10,000 अरब का थ्रो फॉरवर्ड है, यानी कि 10,000 अरब के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हमारी वफाक की सतह पर बिल्ड हुए, अगले 10 साल में कंप्लीट नहीं होंगे. तभी तो आप सुनती हैं 3 गुना हो गई कॉस्ट, 4 गुना हो गई. सो इसका एक ओवरऑल रिफॉर्म जो है वो हमें दिखाई देना चाहिए. जब मैंने ये बात शुरू की थी तो सुजैन, मैंने आपको कहा था कि दिस इज पाकिस्तान ग्रेट अपॉर्चुनिटी to present a budget which has a lot of reforms. सही. If you ask me, I will tell you what those are exactly. But लग इस तरह रहा है कि हम डेवलपमेंट में कमी करके, जो कि लाज़िम मलज़ूम हो गई थी, let's see what kind of budget comes through. सही. It has to have structures की तब्दीली, otherwise मज़ा नहीं आएगा. एंड सर, ये जो वफाक ने सूबों से 1700 अरब की सपोर्ट मांगी है, यानी हालात इतने पतले हो गए हैं कि अब सूबों से सपोर्ट मांगनी पड़ गई है वफाक को. सुजैन, बात इस तरह से है कि अगर आप एनएफसी जो कि 2014 में ख़त्म हो गया था उसको रिव्यू नहीं करेंगे तो फिर आप और मीन्स ढूंढेंगे इससे निकलने के लिए. मेरा ख्याल है कि अब ये सपोर्ट जो है वो ये 2218 अरब रुपए पे कैप करवाकर उनका डेवलपमेंट बजट और इसको सरप्लस में लेके ही रह जाएगी, इसके अलावा नहीं होगी कोई. लेट्स सी व्हाट द बजट प्रेजेंट्स. आई डोंट वांट टू स्पेक्यूलेट, बट लग ऐसे रहा है. चूंकि आपने एनएफसी को रिव्यू नहीं किया और आज भी 60% उनके पास जा रहा था, उसको रिव्यू किए बगैर आप इस जो फेडरल फिस्कल फ्रेमवर्क है उसको करेक्ट नहीं कर सकते. माजरत के साथ आपने वो 17 सब्जेक्ट का एक्सपेंडिचर जो आप कर रहे हैं, जो कि सूबों का काम है, बीआईएसपी पावर्टी भी सूबों का काम है, उस पर 830 अरब खर्च करेंगे. पावर सब्सिडीज पे कहीं 300-400 से लेके 800 अरब तक खर्च करते हैं, सूबों का काम है. एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, पावर्टी, हेल्थ, एजुकेशन, ज़कात, उशर, क्लाइमेट, ये सूबों का काम है. वफाक आज भी चला रहा है. मैं इसीलिए कहता हूँ कि बहुत बड़ा एक्सपेंडिचर का रिफॉर्म जो है वो दिखाई देना चाहिए. अच्छा चलिए सर, सूबे तो यूज्ड टू हो गए थे ना वफाक की तरफ देखने में. अगर अब वो सूबे वफाक को सपोर्ट करेंगे तो वो अपना रेवेन्यू कैसे जनरेट करेंगे? क्योंकि जैसा हमने हमेशा से देखा है, सूबे हमेशा वफाक की तरफ देखते थे. जबरदस्त सवाल है आपका. सूबों के पास जीएसटी ऑन सर्विसेज, गाड़ियों का मोटर व्हीकल टैक्सेशन, एग्रीकल्चर इनकम टैक्स, लैंड वैल्यू टैक्सेशन, बहुत कुछ है सूबों के पास. सूबे 0.7% ऑफ जीडीपी पूरा कलेक्ट करते हैं, वफाक 10.25% जीडीपी का कलेक्ट करता है. सूबों को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी अपने रेवेन्यूज को रेज करने के लिए. दिस इज द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान. इसीलिए इतने अहम टैक्सेशन मेजर्स उनके पास हैं, पर चूंकि कोई इंसेंटिव नहीं है उनके पास, बिकॉज वफाक उनको इतनी बड़ी रकम 60% दे रहा है. That is why the new NFC becomes very important here. सही. And that's the thought process to take it forward. सही. इसीलिए मैं कहता हूँ कि रिफॉर्म के बगैर ये जो मैक्रो स्टेबिलिटी IMF की वजह से आई है, ये मेरा ओपनिंग जुमला है आज के जो मैंने मजमून लिखा है, ये ज़ाया हो जाएगी और चंद साल बाद वहीं आ खड़े होंगे. सर, आपने रेवेन्यू जनरेट करने की बात की. FPR का जो शॉर्टफॉल था 900 अरब का, बल्कि उससे भी ज़ायद था, वो लूप होल्स अब किस तरह प्लग इन होंगे? बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है. पहले तो बात ये है कि FPR का जो ये हम टारगेट सेटिंग करते हैं, इसको हमें जिसे कहते हैं ना रियलिस्टिक बनाना है. गिवन
compliance, given जितनी हम already taxes लगे हुए हैं उनके tax gaps को कैसे पूरा करते हैं, given the enforcement. So इन सब चीज़ों को बेहतर कर लें तो we can get to that target. बट असल बात तो ये है कि ब्रॉड बेसिंग ऑफ टैक्सेशन, अभी एक स्कीम आई है ज़रूर ट्रेडर्स की, आप खुद देखिए कि हम 35 लाख लोग, 35 लाख रिटेलर सुजैन आज ये कह रहा है कि मैं टैक्स नेट में नहीं हूँ. कैन यू इवन थिंक अबाउट दैट कि एक मुल्क में 35 लाख रिटेलर है, हम 20 करोड़ वाले को कह रहे हैं यार तू 25,000 दे दे सालाना की बुनियाद पर. मतलब मुझे ये सोचते हुए आई एम अनकंफर्टेबल कि 20 करोड़ के टर्नओवर पे मैं उसको कह रहा हूँ यार 25,000 दे दे, और वो भी मैं ये उम्मीद नहीं रखता कि 10 लाख भी सिस्टम में आएगा. 10 लाख आ जाएगा तो 25 अरब आ जाएगा. Exactly. मतलब व्हाट इज दैट? आई मीन लोगों को भी तो सोचना है ना, मुल्क की डिफेंस, मुल्क की फॉरेन पॉलिसी, मुल्क की सड़कें, मुल्क की एजुकेशन, मुल्क की हेल्थ यूज करते हैं. टैक्स के निज़ाम में भी बहुत बड़ी तब्दीली की FPR की लेवल पे भी गुंजाइश है. आई रियली होप कि हम वो बजट में देखेंगे, और जब आप मुझे बजट के बाद इंटरव्यू करेंगी तो मैं ये नहीं कहूँगा कि एक रिवायती बजट था, बल्कि इसमें हर मद में GST की ब्रॉडनिंग हो, सुपर टैक्स को कम करना हो, सुजैन पे टैक्स कम करना हो, ये होता हुआ दिखाई देगा. अच्छा सर, आप क्या ये भी कहेंगे कि बजट पास होने के बाद कि ये अवाम खोर बजट नहीं था, ये अवाम की फेवर में बजट था? ये तो डिपेंड करता है कि अगर स्ट्रक्चर्स की तब्दीली होगी, ब्रॉडनिंग होगी, इन्फोर्समेंट के मेजर सामने आएंगे, 215 अरब के नए टैक्सेस हैं, मैं देखना चाहता हूं कि वो किस मद में लगाए जाएंगे. मेरा ख्याल है GST वगैरह को तब्दील किया जाएगा. 430 अरब के प्रोविंसेस के टैक्सेस हैं, लेट्स सी कि वो किस मद में लगाए जाएंगे. सो ये तो हम उस वक्त कहेंगे कि जब हुकूमत अपनी सिफारिशात, जिसको कहते हैं, हमारे सामने रखेगी. मेरी अगर सोच जो है वो है कि बहुत से टैक्सेस को कम करना है, ब्रॉड बेस करना है. टैक्सेस ज्यादा लगाकर पैसे नहीं लाने, ज्यादा इंडिविजुअल्स, मैन्युफैक्चरिंग, एग्रीकल्चर, सर्विसेज को टैक्स नेट में लाके पैसे लगाने. वो जो स्ट्रक्चर है दिखाई देना चाहिए. एक्सपेंडिचर कम करके खर्चे नहीं सिर्फ करने, एक्सपेंडिचर की एफिशिएंसी बढ़ानी है. दैट्स द काइंड ऑफ फ्रेमवर्क आई एम लुकिंग एट. मैं बार बार कहता हूँ 79 ईयर्स में जो कॉन्स्टलेशन आज अथॉरिटीज को मिली है, अथॉरिटीज जितना भी सारी फोर्सेस हैं एक तरफ पुल कर रही हैं, 10 मई करके आ रहे हैं, फॉरेन डिप्लोमेसी अच्छी है, IMF की अम्ब्रेला है, मैक्रो स्टेबिलिटी है, और क्या चाहिए? सही. नाउ इज द टाइम टू क्रिएट दैट एम्बियंस के अपने घर को ठीक करें. सही. एंड इन योर ओपिनियन ये ग्रोथ ड्रिवन बजट है या ये फिस्कल डेफिसिट कंट्रोल बजट है? लग तो फिस्कल कंट्रोल रहा है कि पाकिस्तान की कंपेटिटिवनेस, पैदावारी सलाहियत, प्रोडक्टिव सेक्टर्स को फराहम करना सहूलत, और अनप्रोडक्टिव सेक्टर्स को डिसवेड करना कि वो काम किया जाए कि प्रॉपर्टी में पैसे ना रखे जाएं, फाइलें ना खरीदी जाएं, बल्कि कोई चप्पल बना के दुनिया में बेची जाए, कोई चिप का काम किया जाए. उम्मीद ये है कि हुकूमत ये काम कर लेगी. हुकूमत अपने फुटप्रिंट को कम करती हुई दिखाई दे. 70 ऑटोनमस बॉडीज़ हैं जो बंद होने वाली हैं. 43 से 50 डिविजन्स हैं जो फेडरल गवर्नमेंट के चल रहे हैं. बहुत रूम है. 3 से 5 साल में द कंट्री कैन हैव अ डिफरेंट पाथ देन इट हैज टुडे इन टर्म्स ऑफ द इकोनॉमिक स्फीयर. सही. प्रोडक्टिविटी की बात की आपने सर, ये तो ओवरऑल अगर जो मैं देखूं तो वो नेगेटिव ग्रोथ रही है मैन्युफैक्चर के जो डिपार्टमेंट था वहाँ पर, और उसके अलावा एग्रीकल्चर जो था उसमें भी डिप आया है. अब प्रोडक्टिविटी किस तरह होगी फिर? प्रोडक्टिविटी इस तरह होगी कि हम मैन्युफैक्चरिंग पे जब टैक्सेस को कम करेंगे तो वो अपनी नई कैपिटल एक्सपेंडिचर, अभी आप 54% टैक्स लेते हैं, यानी कि अगर एक साल में मैंने जो कमाया, मैंने 5.5 महीने का अपना कमाई जो है वो सरकार को दे दी, अथॉरिटीज़ को दे दी. लेट से कि उसमें से 3 महीने मेरे पास आप छोड़ दें या 4 महीने का रख लें, 2 महीने का छोड़ दें, तो मैं उस 2 महीने को इन्वेस्ट करूंगा. नई मशीनरी आएगी, नई प्रोडक्टिविटी होगी, मैं इन्वेस्टमेंट के लिए पैसे होंगे. सो यू नो आई वांट टू एंड ऑन अ पॉजिटिव नोट. आज मैंने उसमें एक मुझे पुरानी कहावत याद आई थी कि रस्म दुनिया भी है, मौका भी है, दस्तूर भी है. रस्म दुनिया से मेरा मतलब ये है कि फिजिकल रियलिटी ये है कि हम इन चीज़ों को, एक्सपेंडिचर साइड को भी और ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स को भी देखें. मौका ये है कि एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, स्टेबलाइजेशन है, बाकी जितने चीज़ें हैं वो फेवरेबली चल रही हैं पाकिस्तान के लिए. और दस्तूर ये है कि आइन ये कहता है कि जो फ़राइज़ फेडरल गवर्नमेंट के हैं वो काम करें, जो प्रोविंसेस के हैं वो काम करें, और डिस्ट्रिक्ट और लोकल गवर्नमेंट्स की तरफ जाएं ताकि लोगों की दहलीज पर सर्विस डिलीवरी हो.
یہ پاکستان 5 سال میں ایک ڈفرینٹ اکانومی کو ریپرزینٹ کرے گا. شہر آپس میں کمپیٹ کر رہے ہوں گے, پروونسز آپس میں کمپیٹ کر رہی ہوں گی, اور ملک جو ہے اس میں 25 لاکھ نوکریاں نکل رہی ہوں گی. دیٹس ویری مچ پاسبل. انشاءاللہ. بہت شکریہ سر پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ناظرین, آپ نے سنا کہ ڈاکٹر صاحب بہت ہی پازیٹیو اپروچ رکھ رہے تھے اور انہوں نے کہا رسم دنیا بھی ہے, موقع بھی ہے, دستور بھی ہے. اب دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی اس پہ کیا موقف رکھتی ہے. آج جو قومی اقتصادی کونسل کی جانب سے فیصلے کیے گئے ہیں اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف لیں گے, جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ صاحب نے. بہت شکریہ سر پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. سر, سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ نئے وفاقی بجٹ میں صوبوں نے وفاق کو 1700 ارب کی مالیاتی سپورٹ فراہم کرنے پر اتفاق کر لیا ہے, جس میں پنجاب 570 ارب روپے کنٹریبیوٹ کرنے کی بات کر رہا ہے. سندھ حکومت نے ایسی کوئی کمٹمنٹ دی ہے وفاق کو کہ سندھ حکومت کتنا کنٹریبیوٹ کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, یہ کافی عرصے سے میٹنگز ہو رہی تھیں اور آن بورڈ لیا تھا چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب کو بھی, اور ظاہر ہے ہماری لیڈرشپ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب اور چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے بھی. تو ہمارا ایشو یہی تھا کہ جو یہ ایک دم سے کوئی این ایف سی کی کمی یا دیگر چیزیں جو ہیں ان میں کوئی کمی نہ کی جائے. پھر جب یہ کنسرن بتائے گئے کہ ڈیفنس کے لیے خاص طور پر پاکستان کی سالمیت کے لیے فنڈز کی ضرورت ہے, تو پھر اس پر یہ بات ضرور ہوئی کہ اس میں ضرور ہم اپنا حصہ دیں گے, اور ہمارے لیے سب سے اہم پاکستان ہے, اور اگر پاکستان کی سالمیت کے لیے, اس کے دفاع کے لیے فنڈز کی ضرورت ہے تو تمام صوبے اپنے حصے سے اس میں کنٹریبیوشن ضرور کریں گے. صحیح. اور جی صحیح. اچھا سر, ایک اور چیز بتائیے گا کہ سندھ تو پہلے سے یہ گلا کرتا تھا کہ وفاق اس کو ترقیاتی بجٹ میں سے اتنی اماؤنٹ نہیں دیتا جتنی ضرورت پڑتی ہے, اور اب یہ فیصلہ سامنے آیا ہے کہ 920 ارب کی کٹوتی بھی کی جائے گی چاروں صوبوں کے ترقیاتی بجٹ میں سے. اب سندھ حکومت کس طرح سے کام چلائے گی؟ دیکھیں, ہمارے ایشوز رہے ہیں اور بلکہ کچھ بہتری اب ضرور آئی ہے. جو سندھ کے پروجیکٹس پی ایس ڈی پی میں آپ کو نظر آتے ہوں گے 2022 سے لے کے, اس سے پہلے تو 13 سے 18 تک بالکل 2-3% سے زیادہ نہیں تھے. پھر 18 سے 22 تک بھی یہی صورتحال رہی. صحیح. اچھا, تو سر کیا سندھ حکومت کے پاس اتنے وسائل ہیں سندھ کے لیے رکھے گئے؟ جی سندھ حکومت کے پاس کیا اتنے وسائل ہیں کہ اس کٹوتی کو خود سے پورا کر سکے؟ دیکھیں, بالکل ایشوز آئیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں, ہر کوئی بات کرتا ہے اور پھر سندھ کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے کہ جی این ایف سی میں یہ ہو گیا. کیا یہی این ایف سی دیگر صوبوں کو نہیں ملتا؟ یہ پنجاب کو بھی اسی طرح سے ہی تناسب سے فنڈز ملے ہیں, بلوچستان میں بھی, کے پی میں بھی. بلکہ جیسے میں نے آپ کو ایک موازنہ پیش کیا, آپ چیک کر لیں کہ 2013 سے 18 اور 18 سے 22 میں مختلف صوبوں کی, خاص طور پر پنجاب اور کے پی میں بلینز کی اسکیمیں فیڈرل کے پی ایس ڈی پی میں ہائی لائٹ ہوئی ہیں جو وہاں پہ ان کو ملی, لیکن سندھ کو نہیں ملا. کہا سب جاتا ہے کہ جی کراچی جو ہے وہ معاشی طور پر ریڑھ کی ہڈی ہے پورے ملک کے لیے, لیکن وہاں کے لیے کچھ نہیں تھا. یہ 22 میں کچھ اسکیم ضرور ہائی لائٹ ہوئیں اور پھر اب بھی ہمیں امید ہے. ہمارے ایشوز وہی ہیں, لیکن جب ملک کی سالمیت کی بات آئے, ہمارے ملک کی دفاع کی بات آئے, تو ضرور ہم اپنا حصہ ضرور دیں گے. ہم اپنی ڈیولپمنٹ کو بھی کم کر سکتے ہیں اور دیگر اخراجات بھی کم کریں گے. صحیح. سر, گوہر خان صاحب نے آج ایک بات کی, انہوں نے کہا کہ وفاق اپنی معاشی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے صوبوں پر اتنا بوجھ نہ ڈالے, اور اگر دفاعی بجٹ میں اضافہ کرنا ہے تو وفاق اپنے پلے سے کرے. ڈو یو ایگری؟ دیکھیں, یہ تو ایک حد تک تو یہ حقیقت ہے کہ ایف بی آر یا دیگر جو بھی ادارے ہیں انہوں نے جو ان کے تھے اہداف یا جو ٹارگٹ تھے وہ اچیو نہیں ہوئے, اور ظاہر ہے پھر فیڈرل گورنمنٹ کو کرنا چاہیے. لیکن دیکھیں ایشو کیا ہے, ایشو یہ ہے کہ جب اس وقت کی جو موجودہ صورتحال ہے اور جب یہ چیزیں بریف کی گئیں ہماری لیڈرشپ کو بھی اور چیف منسٹر صاحب کو بھی, تو پھر میرے خیال میں اسی طرح جو کے پی کے چیف منسٹر صاحب ہیں
جب ان کے بھی یہ ساری چیز بریف کی گئی اور ان کے سامنے لائی گئی تو انہوں نے بھی اس میں آمادہ ہیں کہ وہ، کیونکہ دیکھیں ملک ہمارے لیے سب سے اہم ہے اور پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، اور جب اس طرح کی کوئی صورتحال ہو تو ہم اپنا پیٹ کاٹ سکتے ہیں، اپنی ڈیولپمنٹ روک سکتے ہیں، اپنے دیگر اخراجات کم کر سکتے ہیں. تو گوہر خان صاحب ایک حد تک تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن جب صورتحال موجودہ سرکمسٹانسز ہوں تو پھر ہر صوبے کو اپنا حصہ ضرور دینا ہوگا. صحیح سر، لیکن گوہر صاحب کا پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو ڈیفنس ہے یہ فیڈرل کا سبجیکٹ ہے، اس کی ذمہ داری صوبوں کی نہیں ہے، تو وفاق اس کو خود سے ڈیل کرے، صوبوں سے اتنی ایکسپیکٹیشنز نہ رکھی جائیں. دیکھیں جب صورتحال اس طرح کی ہو جیسی آج کل کی صورتحال ہے، اور ہمیں آپ نے دیکھا کہ جو ہمارے دشمن ملک ہیں وہ ایک ہاتھ لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی جو پراکسیز ہیں وہ یہاں پہ مختلف آئے دن یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں، تو اس میں اگر اپنی افواج کو مضبوط کرنے کے لیے، فورسز کو مزید بہتر کرنے کے لیے اگر اس طرح کی صورتحال آتی ہے تو اس میں صوبوں کو اپنا حصہ ڈالنا ہوگا، کیونکہ جب ملک کا دفاع بہتر ہوگا تو صوبے بھی تو چین اور سکون سے رہیں گے. تو یہ ان کی اپنی لاجک ہو سکتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان سب سے اہم ہے اور اس کے لیے صوبوں کو ضرور کنٹریبیوشن دینا چاہیے. حالات صحیح نہیں ہے، ہمارے بجٹ دیگر چیزیں، ہمیں ظاہر ہے ایشوز آئیں گے، لیکن ہم لوگ اس پہ میرے خیال میں NEC کی آج میٹنگ بھی تھی اور اس پہ کافی چیزیں طے ہو چکی ہیں. صحیح سر، اب GB میں بھی آپ لوگوں کی حکومت بننے جا رہی ہے، سندھ بھی آپ کے پاس ہے، اب یہ کس طرح سے یہ سارا کام چلایا جائے گا؟ جبکہ وفاق خود صوبوں سے پیسے مانگ رہے ہیں، تو یہ کس طرح سے چیزوں کو بہتری کی طرف لے جایا جائے گا؟ دیکھیں پوری کوشش کی جائے گی کہ بہتری کی طرف جائے، اور الحمدللہ اللہ کی مہربانی، اور جس طرح چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہاں پہ کیمپین کی، آسوا بی بی بھی ان کے ساتھ تھیں، اور آپ نے دیکھا کہ کتنے لائیولی ان کے جلسے پورا تھا، اس کا یہاں پہ رزلٹ آیا ہے. اور ہمیں سب سے بڑی جو پارٹی ہے وہ یہاں پاکستان پیپلز پارٹی ہے. دیگر بھی ہماری کچھ سیٹیں بہت کم مارجن سے جو ہیں وہاں لوز ہوئی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ لوگوں نے پیپلز پارٹی کا وہ جو ایک پورا ان کے ساتھ رہا ہے رشتہ ناتا، کیونکہ یہ ایک ایجنسی تھی، اور جب بھٹو شہید نے ہی اس کو آگے کیا اور ان کو حقوق دیے، پھر بی بی شہید کے زمانے میں حقوق دیے گئے، پھر پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے یہ یہاں پہ اسٹیٹس دیا، اور بھی بہت ساری چیزیں تھیں جن کو لوگوں نے مد نظر رکھ کر اور پیپلز پارٹی کو یہاں پہ کامیابی دلائی. یہ ایشوز آئیں گے فائنینشلی، لیکن ہم فیس کریں گے اور انشاءاللہ بہتری آئے گی. صحیح سر، حکومت سازی کے حوالے سے اب کیا پلان ہے؟ کیا آزاد امیدواروں کو کنسیڈر کیا جائے گا، یا آپ کے جو اتحادی ہیں نون لیگ ان کو کنسیڈر کیا جائے گا؟ دیکھیں بہتر تو یہی ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے وہ مل کے بنائے، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے اس وقت جو آزاد اراکین ہیں ظاہر ہے سب لوگ ان کو اپروچ کر رہے ہیں، اور وہ پھر ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اس لیے بہتر ہے کہ گورنمنٹ جو ہے، اور ایک پرنسپلی ایک ڈیسائیڈڈ ہے ہمیشہ کہ جس کی نمبر زیادہ ہوں گے جس بھی پارٹی کے، ان کو حکومت بنانے کے لیے سپورٹ ہوگی. اگر یہاں پہ PMLN کے سیٹ زیادہ ہوتی تو پیپلز پارٹی ضرور ان کو سپورٹ کرتی. اب جب پیپلز پارٹی کی سیٹیں زیادہ ہیں تو میں بہت پر امید ہوں کہ PMLN جو ہے وہ غیر مشروط سپورٹ کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کی فارمیشن میں. بہت شکریہ سر پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.